میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی، چاہے غوث اعظم ہو یا وہ داتا اجمیری، یاد نہیں تمہیں وہ منظر خواجہ پیا نے خود آ کر نوے لاکھ کو پڑھوایا، لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ